جب سواری پر بیٹھ جائیں تو یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له هذا وما كنا له مقرنين سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اس کا ترجمہ، پاک ہے وہ جس نے ہمارے لیے ان چیزوں کو مسخر کر دیا ورنہ ہم انہیں قابو میں لانے کی طاقت نہ رکھتے تھے، اور ایک روز ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے۔